ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. دروشي بالله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لغاتا تھا تجھب نارا تو خیبر توڑ دیتا تھا، حکم دیتا تھا تو سمندروں کو تو راستہ چھوڑ دیتے تھے. حسینہ جمیلا دم موڑ دیتا، حسینہ جمیلا دم موڑ دیتا، محمد بنا رب قلم توڑ دیتا. خود نہ تھے جرا پر اوروں کے ہادی بن گئے، کیا ایک نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا. چاند سے تشبیہ دینا یہ بھی کوئی انصاف ہے؟ چاند کے چہرے پہ چھائیے ہیں، میرے مدنی کا چہرہ صاف ہے. معزز سامعین، سات آٹھ منٹ کی حاضری ہے، اللہ ہم سب کی حاضری کو قبول فرمائے. اتنے علماء کی موجودگی کے اندر یہ ہمارے لیے تو ایک امتحان ہے، ہم تو عالم نہیں ہیں. اللہ ہم سب کی حاضری کو قبول فرمائے. اور جب بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آئے تو آپ نے کہنا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. جو ایک دفعہ درود پڑھتا ہے، تین دن تک اللہ کے نوری فرشتے اس کا گناہ نہیں لکھتے، انتظار میں رہتے ہیں یہ اللہ کا بندہ اللہ سے معافی مانگ لے. جب تین دن کے اندر وہ اللہ کا بندہ اللہ سے معافی نہیں مانگتا تو پھر اس کا گناہ لکھ دیا جاتا ہے. درود کی اتنی برکتیں ہیں، اتنی فضیلتیں ہیں، جو ایک دفعہ پڑھ لیتا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنتے ہیں وہی اصل میں جنت کے راستے ہیں. آپ ہر روز کتنی دفعہ پانی پیتے ہیں اور پانی کا گلاس پیتے ہیں اور پانی کے ایک گلاس کے اندر چھ سنتے ہیں. ایک سنت کو زندہ کرنے سے سو شہید کا ثواب ملتا ہے. آپ کتنا ثواب ہر روز کما سکتے ہیں کہ پانی کا ایک گلاس پیا، اس کے اندر میرے محبوب آقا کی چھ سنتے ہیں. پانی کو بیٹھ کر پینا، پانی کو دائیں ہاتھ میں پکڑ کر پینا، اور پانی پینے سے پہلے بسم اللہ پڑھ لینا، اور پانی کو دیکھ کر پینا، اور تین سانس میں پانی پینا، اور پانی پینے کے بعد کہنا الحمدللہ. آپ نے ایک گلاس پانی پیا اور آپ کو چھ سو شہیدوں کا ثواب مل گیا. میں تمہید کے بغیر بات کو شروع کر رہا ہوں. امام الانبیاء، فخر الانبیاء، سرتاج الانبیاء، بلغ الولا بکماله، کشفت دجا بجماله، اسند جمیع خصاله، صلوا علیہ وآلہ. سروری کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت بڑی چیز ہے. آج بھی اگر انسان دنیا میں کامیاب ہونا چاہتا ہے جیسے صحابہ کامیاب ہوئے،
تو اللہ کا ایک ایک حکم اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک ایک سنت کے اوپر عمل کیا جائے انسان کی دنیا بھی بنے گی انسان کی آخرت بھی بنے گی جیسے صحابہ رضی اللہ تعالی عنہ کی دنیا بھی بنی ان کی آخرت بھی بنی محبوبہ آقا کی نسبت بڑی چیز ہے ایک مارکہ کے اندر اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خون مبارک نکل آتا ہے صحابہ نے میرے محبوب آقا کے خون کو محفوظ فرما لیا زمین پر نہ گرنے دیا صحابہ تو میرے محبوب آقا کا تھوک بھی نہیں زمین پر گرنے دیتے تھے وضو کا پانی بھی زمین پر نہیں گرنے دیتے تھے امام الانبیاء سروری کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا جب خون نکل آیا صحابہ نے محفوظ فرما لیا زمین پر نہ گرنے دیا میرے محبوب آقا نے ارشاد فرمایا میرے صحابہ یہ میرا خون ہے جاؤ لے جاؤ اس کو دفنا کر آؤ صحابی جاتا ہے دفنانے کی کوشش کرتا ہے ذہن میں بات آتی ہے یہ تو امام الانبیاء کا خون ہے اگر میں نے دفنا دیا کسی صحابی کا پاؤں اوپر نہ آ جائے میرے محبوب آقا کی خون کی بے ادبی نہ ہو جائے میرے محبوب آقا کی خون کی بے ادبی نہ ہو جائے صحابی کیا کرتا ہے بار بار دفنانے کی کوشش کرتا ہے اور پھر ذہن میں بات آتی ہے اگر دفنا دیا تو کسی صحابی کا پاؤں پر نہ جائے پھر وہ صحابی میرے محبوب آقا کا خون پی کر آ جاتا ہے میرے محبوب آقا نے ارشاد فرمایا میرے صحابی اتنی دیر تم کیوں لگا کر آگے ہو کام تو تھوڑا تھا صحابی نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں دفنانے کی کوشش کرتا تھا ذہن میں بات آتی تھی یہ امام الانبیاء کا خون آئے اگر زمین میں دفنا دیا کسی صحابی کا پاؤں پر نہ آ جائے خون کی بے ادبی نہ ہو جائے تو میرے محبوب آقا نے ارشاد فرمایا پھر کیا کیا عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ خون آپ کا پی کر آ گیا ہوں میرے محبوب آقا نے ارشاد فرمایا اے میرے صحابہ دیکھ لو یہ جنتی شہزادہ ہے جس خون کے اندر نبوت والے کا خون مل جاتا ہے جہنم کی آگ کیا جہنم کا دعا بھی اس کے قریب نہیں آ سکتا اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین